बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज माह सफ़र का चांद देखने के बाद सिर्फ 9 बार पढ़ लेना, जो सारी उम्र ना मिल सका मेरे भाइयों वो आज मिल जाएगा। अल्लाह पाक पूरे साल के रिस्क और दौलत का इंतज़ाम फरमा देगा। नाज़रीन कराम, जैसा कि आप जानते हैं कि मुहर्रमुल हराम का महीना ख़त्म होने वाला है। मुहर्रम के बाद इस्लामी साल का जो दूसरा महीना है वो सफ़र का महीना है। मेरे भाइयों, आपने माह सफ़र का चांद देखने के बाद ये वजीफा हाथ की उंगलियों पर सिर्फ 9 बार पढ़ लेना है। इंशाअल्लाह बहुत जल्द ही लाखों नहीं करोड़ों के मालिक बन जाओगे। ये मौका हाथ से जाने मत देना, वरना बहुत पछताओगे। नाज़रीन कराम, आज जिस तस्बीह के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये तस्बीह आप जितनी बार पढ़ोगे अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको उतनी दौलत अता फरमाएगा। जैसे जैसे आप इस वजीफे को तस्बीह के दानों पे पढ़ोगे या हाथ की उंगलियों पे पढ़ते जाओगे, वैसे वैसे आपके लिए आसानियां पैदा होना शुरू हो जाएंगी। साथ साथ आपका रिस्क भी बढ़ना शुरू हो जाएगा और इसके साथ आपकी दौलत में इजाफा होना शुरू हो जाएगा। मेरे भाइयों, क्योंकि आज की तस्बीह बहुत ही ज्यादा खास है, बहुत ही ज्यादा मुजर्रब है। ये कलमात कौन से हैं और इनका वजीफा आपने कैसे करना है, तमाम तर तफसीलात जानने के लिए आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आपने बिल्कुल स्किप नहीं करना। वीडियो को आखिर तक आपने मुकम्मल देखना है। चंद मिनट की वीडियो देखने से अगर आपकी जिंदगी बदल जाए तो इतना टाइम देने में तो कोई हर्ज नहीं। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि आपका कीमती वक्त जाया नहीं जाएगा। लेकिन मेरे भाइयों, शर्त यह है कि आपने इस अमल को कामल यकीन पूरी तवज्जो के साथ करना है और गुनाह कबीरा से इज्तनाब करना है। फिर इस अमल के हैरान कुन फायदे आपको मिलेंगे। नाज़रीन कराम, सफ़र इस्लामी साल का दूसरा महीना है। इस्लाम के आने से पहले भी इस महीने का नाम सफ़र ही था। इस्लाम से पहले लोगों का ख्याल था कि इस महीने में आसमान से बलाएं और आफतें नाज़िल होती हैं, लिहाजा वो इस महीने में सफ़र वगैरह नहीं करते थे। इस्लाम ने इन तमाम को बातिल करार दिया और इस महीने का नाम सफरुल मुज़फ़्फ़र यानी कि कामयाबी वाला महीना और सफरुल खैर भलाई वाला महीना रखा। और जैसे जैसे इस्लामी तालीमात से दूरी बढ़ती जा रही है, मुसलमान कुरान और सुन्नत की तालीम की बजाय रस्म व रवाज और शिरक की दलदल में धंसते चले जा रहे हैं और दीन के बुनियादी अहकामात को छोड़कर मन घड़त चीज़ों को ही असल दीन करार दिया जा रहा है। सफ़र के महीने के हवाले से भी बेशतर मुसलमानों का यही ख्याल है कि अवाम में ये बात मशहूर है, इस महीने में लोग लंगड़े, माजूर, जिन्नात बड़ी कसरत से आसमान से उतरते हैं और लोगों को नुकसान पहुंचाते हैं। इसी बिना पर बिलखसूस ख़वातीन अपने छोटे बच्चों के मामले में बहुत मोहतात और खौफज़दा रहती हैं कि कहीं ये जिन्नात इन्हें नुकसान न पहुंचा दें। बाज़ इलाकों में सफ़र के महीने के इख्तिताम पर ख़वातीन मकड़ी के जाले साफ करते हुए कहती हैं, ऐ सफ़र दूर हो जा। इन तमाम बातों की बुनियाद इस महीने में बाकसरत जिन्नात के ज़मीन पर उतरने और लोगों को नुकसान पहुंचाने के नजरिए पर है, जिसकी कोई हकीकत नहीं, बल्कि ये ज़माना जहालियत की तोहम परस्ती है जिससे इस्लाम अपने पैरोकारों को मना करता है। सफ़र की इब्तदाई 13 तारीखों को इंतहाई मनहूस तस्वर किया जाता है और इन दिनों में ना सिर्फ ये कि शादी ब्याह और सफ़र वगैरह से भी गुरेज किया जाता है, बल्कि बाज़ मकामात पर 13 तारीख को चने उबालकर और बाज़ जगहों पर चूरी बना के तकसीम की जाती है और इस पूरे महीने को मनहूस समझकर इसमें किसी भी किस्म के नए काम का आगाज नहीं किया जाता। मालूम हुआ कि सफ़र के महीने में कोई नहुसत नहीं है और जिस तरह साल के किसी भी महीने में निकाह करने की कोई ममानत नहीं है, इसी तरह इस महीने में भी निकाह करने में कोई हर्ज नहीं है। इस्लामी तालीमात से दूरी की वजह से मुसलमानों में ये बात मशहूर हो गई है कि वो मुहर्रम के महीने में इसलिए निकाह वगैरह नहीं करते कि इस महीने में वाक़या करबला हुआ था, और माह सफ़र में इसलिए निकाह नहीं करते कि इस महीने में होने वाले निकाह नामे मनहूस साबित होते हैं। शरीयत मुहम्मदिया इन दोनों महीनों में बल्कि 12 महीनों में से किसी एक महीने में भी निकाह पे कोई पाबंदी आयद नहीं करती। शरीयत ने साल भर के हर दिन और हर महीने में निकाह और शादी ब्याह को जायज करार दिया है मेरे भाइयों, और किसी महीने या दिन में इन अमूर की ममानत नहीं फरमाई गई। नाज़रीन कराम, सफ़र का महीना जिसे बहुत से लोग बलाओं का महीना कहते हैं, मनहूसियत का महीना कहते हैं, मुश्किलों परेशानियों का महीना कहते हैं, लेकिन अगर हकीकत में देखा जाए, अगर रवायात से देखा जाए, अगर इस्लामी तारीख से देखा जाए तो सफ़र का महीना खैर व बरकत का महीना है। सफ़र का महीना रब को राज़ी करने का महीना है।
اس مہینے میں اللہ کے نیک بندے جنگ کی نیت سے اپنے گھروں کو چھوڑ دیا کرتے تھے، خیر و برکت کی تلاش میں نکل جایا کرتے تھے۔ سفر کا مہینہ رب کعبہ کے دوسرے مہینوں کی طرح عظمت اور برکت والا مہینہ ہے۔ اگر کوئی بندہ چاہتا ہے کہ اس کے گھر سے بلاؤں کا، پریشانیوں کا، مصیبتوں کا، رکاوٹوں کا، بندشوں کا، ہر طرح کا مسائل کا خاتمہ ہو جائے، تو آج ماہ سفر کا چاند نظر آنے کے فوراً بعد اپنے تمام مقاصد کی نیت کرتے ہوئے یہ وظیفہ پڑھ لیں۔ انشاءاللہ بیٹھے بیٹھے تقدیر کے بند تالے کھل جائیں گے۔ میرے بھائیوں، بیٹھے بیٹھے نسلیں آباد ہو جائیں گی، بیٹھے بیٹھے ہر مشکل پریشانی کا حل ہو جائے گا۔ ماہ سفر جب آتا ہے تو اپنے ساتھ خیر و برکت لاتا ہے، اور بہت سے لوگ اس مہینے کو لاپرواہی میں گزار دیتے ہیں، بہت سے لوگ اس کی عظمت کو لاپرواہی میں گزار دیتے ہیں۔ بد نصیب ہے وہ بندہ جو ماہ سفر کا چاند نظر آنے کے بعد رب کعبہ کے یہ دو نام پڑھ کے رب کو راضی نہ کر لے۔ اگر آپ کے گھر میں کوئی بھی پریشانی ہے، قرض کی پریشانی ہے، رشتوں کی پریشانی ہے، بے برکتی ہے، بے سکونی، لڑائی جھگڑوں کی پریشانی ہے، تو ماہ سفر کا چاند نظر آنے کے بعد یہ خاص وظیفہ پڑھنے کی دیر ہے۔ وظیفہ بہت چھوٹا ہے، وظیفہ اتنا چھوٹا ہے میرے بھائیوں، اتنا مجرب ہے اور اتنا طاقتور ہے، صرف 3 انگلیوں پہ بتائے گئے طریقے سے یہ عمل پڑھنے کی دیر ہے۔ آپ کو خود سمجھ آ جائے گی کہ رزق اور دولت اور کامیابیاں کہاں کہاں سے آ رہی ہیں۔ جب رب کی ذات دینے پہ آتی ہے پھر مانگنا نہیں پڑتا، ہر شے خود چل کے آپ کے پاس آتی ہے۔ لوگ وظیفے پڑھتے ہیں، اے اللہ میں یہ چاہتا ہوں یہ مل جائے، یہ حاجت پوری ہو جائے۔ کبھی رب سے بھی مانگا ہے کہ اے اللہ تیری رضا چاہتا ہوں، تجھے راضی کرنا چاہتا ہوں، تیری رحمتوں برکتوں سے جھولیاں بھرنا چاہتا ہوں۔ آج رب کو راضی کرنے کی نیت سے رب کعبہ کے یہ 2 نام ہاتھ کی انگلیوں پہ بتائے گئے طریقے سے پڑھ کے دیکھیں۔ سفر کا چاند نظر آنے کے بعد اگر کسی ناممکن حاجت کو بھی لے کے بیٹھو گے نا تو انشاءاللہ وہ پوری ہو جائے گی۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیے ناظرین کرام آج کے اس خاص اور بابرکت عمل کی طرف چلتے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو خدایا اس چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ اب عمل کیا ہے کہ ماہ سفر کا چاند نظر آنے کے بعد جب چاہیں جس وقت چاہیں یہ وظیفہ پڑھنے کی مکمل اجازت ہے، نہ ہی وقت کی کوئی پابندی ہے، نہ ہی جگہ کی کوئی قید ہے۔ سب سے پہلے آپ نے باوضو مسلح پہ بیٹھ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پہ 3، 7 یا 11 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا آپ صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، یا پھر آپ نماز والا درود ابراہیم پڑھ لیں۔ درود ابراہیمی کی فضیلت برکت میرے بھائیوں سب سے زیادہ ہے۔ درود ابراہیمی ایک بار میرے ساتھ بھی پڑھیے گا تاکہ ہم سب کو ثواب ہو۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ آپ کو رزق چاہیے، دولت چاہیے، گھر چاہیے، نئی گاڑی چاہیے، قرض دار ہیں، قرض سے نجات چاہتے ہیں، میاں بیوی میں محبت کی کمی ہے، بلاؤں سے اور زمینی آفات سے رب کی حفاظت چاہیے، کچھ بھی مانگ لو، مقصد کی نیت کرتے ہی فوراً اپنی آنکھوں کو بند کیجئے، پوری توجہ، دھیان اور خلوصی نیت کے ساتھ یوں محسوس کیجئے کہ دنیا سے آپ کا تعلق ختم ہو چکا ہے، آپ روزہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھ کے یہ وظیفہ پڑھ رہے ہیں۔ اپنے مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اور سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ وظیفہ ہے میرے بھائیوں یا حفیظ یا سلامو کا پڑھنا ہے۔ اگر آپ سفر کے مہینے میں رب کی حفاظت چاہتے ہو، رب کی سلامتی چاہتے ہو کہ پورا سال کبھی کسی کے سامنے جھکنا نہ پڑے، کبھی کسی سے مانگنا نہ پڑے، کبھی در در کی ٹھوکریں نہ کھانی پڑے، تو یا حفیظ یا سلامو کو پڑھ کے دیکھیں۔ آپ نے یا حفیظ یا سلامو کو کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجیے گا۔
یا حفیظو یا سلامو ایک بار ہو گیا، یا حفیظو یا سلامو دو بار ہو گیا، یا حفیظو یا سلامو تین بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ یا حفیظو یا سلامو کو ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں۔ میرے بھائیو، آپ نے صرف 9 بار پڑھنا ہے، صرف 9 بار یا حفیظو یا سلامو پڑھنے سے میرا رب ہر طرح کی شیطانی زمینی سفلی عملوں سے آپ کی حفاظت فرمائے گا۔ یا حفیظو پڑھنے سے ہر طرح کی مشکل پریشانیاں، رکاوٹوں اور بندشوں کا خاتمہ ہو جائے گا، اور یا سلامو پڑھنے سے میرا رب اتنا نوازے گا کہ آپ کو سمجھ نہیں آئے گی کہ یہ رزق، یہ دولت، یہ کامیابیاں کہاں سے آ رہی ہیں۔ بد نصیب ہے وہ بندہ جو ماہ سفر کا چاند نظر آنے کے بعد رب کعبہ کے یہ 2 نام صرف 9 بار نہ پڑھ لے۔ جب آپ پہلے نمبر پر 9 بار یا حفیظو یا سلامو کو پڑھ لیں تو اب آپ نے دوسرے نمبر پر کون سا وظیفہ پڑھنا ہے؟ اب آپ نے دوسرے نمبر پر میرے بھائیوں سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ سورہ کوثر جسے رزق اور دولت کا وظیفہ کہا جاتا ہے، سورہ کوثر جسے پڑھنے سے گھر سے نحوست دور ہوتی ہے، سورہ کوثر جسے پڑھنے سے گھر میں رزق اور دولت کی فراوانی ہوتی ہے۔ میرے بھائیوں، سورہ کوثر کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ آپ نے میرے بھائیوں دوسرے نمبر پر سورہ کوثر کو صرف 7 بار پڑھنا ہے، صرف 7 بار۔ سورہ کوثر پڑھنے سے رزق اور دولت کا طوفان آ جائے گا۔ انشاءاللہ جلد ہی لاکھوں نہیں کروڑوں میں کھیلو گے۔ سڑک پہ مانگنے والا فقیر بھی اگر ماہ سفر کا چاند دیکھ کے یہ خاص وظیفہ پڑھ لے تو اللہ پاک فقیر کو بھی بادشاہ بنا دیتا ہے۔ میرے رب کی رحمتوں برکتوں سے مایوس نہ ہونا دوستو۔ آپ رب سے مانگ رہے ہو، کسی بندے سے نہیں مانگ رہے۔ جب آپ 7 بار سورہ کوثر پڑھ لیں تو اب آپ نے تیسرے اور آخری نمبر پر کون سا وظیفہ پڑھنا ہے؟ اب میرے بھائیوں، آپ نے تیسرے نمبر پر استغفر اللہ پڑھنا ہے۔ استغفر اللہ پڑھنے سے آپ کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف ہو جائیں گے۔ یہ وقت بار بار نہیں آتا، یہ قبولیت کی گھڑیاں جب آتی ہیں تو اپنے ساتھ رحمتیں، برکتیں، بہاریں لے کر آتی ہیں۔ اگر کوئی بندہ ماہ سفر کا چاند نظر آنے کے بعد ایک نئی زندگی کا آغاز کرنا چاہتا ہے، جس میں جس طرف قدم بڑھائے تو کامیابی مقدر ہو جائے، تو آج آخری نمبر پر یعنی تیسرے نمبر پر آپ کو استغفر اللہ پڑھ لینا ہے۔ میرے بھائیوں، ویسے کوشش کیا کریں کہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب علیہ، یہ پورا استغفر اللہ ہے۔ اگر آپ کو یہ پورا یاد ہو تو پورا پڑھ لیں۔ اگر آپ کو میرے کسی بہن بھائی کو یہ نہیں آتا تو آپ اس طرح بھی پڑھ سکتے ہیں، استغفر اللہ 1 بار ہو گیا، استغفر اللہ 2 بار ہو گیا، استغفر اللہ 3 بار ہو گیا۔ اور جن میرے بہن بھائیوں کو پورا آتا ہے تو وہ اس طرح پڑھ لیں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب علیہ۔ اس طرح سے آپ استغفر اللہ کو اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ جب آپ یہ تینوں اعمال بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھ لیں تو اس کے بعد ایک بار پھر سے درود پاک پڑھنا ہے، جو درود پاک آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اب آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ ان خاص قبولیت کی گھڑیوں میں اللہ پاک سے تھوڑا نہ مانگنا میرے بھائیوں، آج اللہ پاک سے وہ مانگنا جو سالوں سے نہیں مل رہا۔ اللہ رب العزت سے رو رو کے دعائیں کریں، گر گڑا کے دعائیں کریں، التجائیں کریں۔ انشاءاللہ العزیز رب کریم آپ کے مقدر کو بدل دے گا، آپ کے نصیب کو بدل دے گا۔ آپ اللہ سے جو مانگیں گے انشاءاللہ العزیز رب کریم آپ کو ضرور عطا فرمائے گا۔ یہ مختصر سا وظیفہ جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے، آج کے دن یہ وظیفہ پڑھیں، اپنے مقدر کو بدلنے کے لیے اللہ سے التجائیں کریں اور آسمانی مدد کو اترتا ہوا خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کیجیے گا کہ وہ ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرمائے، ہمیں گناہوں سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو لوگ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک فوت ہو چکے ہیں ان کی مغفرت فرمائے اور ہمیں ہدایت والے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، تمام مشکلات دور عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں۔ آخر میں تمام بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ ہم نے درود پاک کی محفل کا سلسلے کا آغاز کیا ہوا ہے،
जिस में रोजाना की बुनियाद पर नमाज असर के बाद दुरूद पाक पढ़ा जाता है, जिनमें बुजुर्गों की कसीर तादाद होती है और जिनकी दुआ में बहुत ज्यादा असर होता है। और नाज़रीन कराम, आप जानते हैं कि दुरूद पाक पढ़कर की जाने वाली दुआएं कभी रद्द नहीं जाती। अगर आप भी दुरूद पाक की बरकत से होने वाली दुआओं में अगर आप भी अपना नाम शामिल करवाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना लाजमी है और वीडियो को लाइक करके कमेंट सेक्शन में अपना नाम और जिस मकसद के लिए दुआ करवानी है वो मकसद जरूर लिखें, ताकि जो सिलसिला है, हमारा जो काफिला है, इसका हिस्सा आप भी बन जाएं, ताकि हमारे बताए गए वज़ाइफ आप तक पहुंच सके और आप भी जिंदगी को आसान बना सकें। और बहुत से भाइयों और बहनों के जो दुआ में शामिल होने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमें कमेंट्स करते हैं और अपने अपने मसाइल बयान करते हैं, तो उन सब के लिए दुआएं कराई जाती हैं, जिनसे लाखों नहीं करोड़ों लोगों के मसाइल हल होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, इंशाल्लाह आज आपकी हर हाजत पूरी होने वाली है। बस सच्ची नीयत के साथ और पूरे कामल यकीन के साथ अल्लाह पाक की ज़ात पे भरोसा करते हुए इस वजीफे को बताए हुए तरीके के मुताबिक पढ़ लें। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपको रोजाना हमारे चैनल पर सुनने को मिलते रहेंगे। और नाज़रीन कराम, अपने रिस्क में बरकत, वुसअत और कुशादगी के लिए अल्लाह के 99 नामों में से एक नाम कमेंट सेक्शन में लाजमी लिखा करें। कंजूसी मत किया करें, क्योंकि जब अल्लाह पाक से मांगने की बारी आती है तो हम करोड़ों नहीं अरबों मांगते हैं और अल्लाह पाक का एक नाम लिखने में सोच में पड़ जाते हैं। तो जब अल्लाह पाक ने ही हमारी हर मुश्किल दूर फरमानी है और बेशक वो दूर फरमाता है, तो अल्लाह पाक से मोहब्बत के इजहार के लिए एक नाम कमेंट सेक्शन में लाजमी लिख दिया करें। जज़ाकल्लाह।